अस्सलाम वालेकुम जी। अभी बस क्या हाल है, ठीक है, उम्मीद है कि खैर खैरियत से होंगे। जैसे कि आज आपको पता है कि 19 रमज़ान है, 19 रमज़ान मुबारक है। और आज के दिन फजर के टाइम जब मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु कूफों के गलियों से गुजर रहे थे, तो दिन में ये कहते जा रहे थे कूफों की गलियों, कूफे के गुजार के रहने वालों, कूफों के लोग के रहने वालों, आज ये मेरा आखिरी राह गुजर है। और नमाज़ देते वक्त अज़ान जब दे रहे थे तो आज मैं भाई थोड़ा सा गलत हो गया, क्योंकि रोज़ा आपको पता है कि सो भी उठा है। कोई बात नहीं, ऐसा ही था। तो जब अज़ान दी उन्होंने, तो जो उनका कातिल था इब्ने मुलजिम, वो उधर ही सोया हुआ था, उसको उठाया उन्होंने, उसको जगाया कि उठ, नमाज का वक्त हो गया। वो इतना बुज़दिल था, उनको पता था कि हम जो से है मौला अली को ज़र तो लगा नहीं सकते, वैसे उन्होंने शहीद करने से कोई है नहीं था। जंग बदर, जंग ओहद, जंग खंदक, कितनी जंगें देखी हैं उन्होंने, उसमें हर जगह सबसे पहले नंबर पे अली आगे आया, अली ने ही बचाया, सब कुछ किया, अली ने ही जंग लड़ी, अली ने ही पार करवाया मुश्किलात से। तो इस तरह फिर उन सबको पता था कि हम जंग में तो उनको कुछ करने से रहे नहीं, हम उनको शहीद करने से तो रहे नहीं, ठीक है। उन्होंने बुज़दिलाना वार किया, बुज़दिलाना तोड़ किया, बुज़दिलाना किस्म की उन्होंने एक कहते हैं प्लान किया, बनाया उन्होंने कि हम ऐसे नहीं तो ऐसे अली को शहीद करेंगे। क्योंकि सुनने में आया और कहा जाता है कि जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मस्जिद से बाहर चलते थे तो लोहे की तरह सख्त मेटल इतने सख्त होते थे कि उनको तलवार का वार लग ही नहीं सकता, और जब वो नमाज़ पढ़ा करते थे तो रूई की तरह नरम हुआ करते थे, जिसकी वजह से जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज़ अदा की, नमाज़ अदा करना शुरू की, तो इब्ने मुलजिम उनके पास बैठा हुआ था। जब उन्होंने पहला सजदा किया खड़े हुए, तो जब दूसरा सजदा किया तो इब्ने मुलजिम ने जौन सा है पास खड़े होके उनको सर्वे पे वार किया। और मज़े की बात बताऊं, वो वार एक आम तलवार से वार नहीं था हुआ, 40 दिन जहर के अंदर पड़ी हुई थी। जहन भाई 40 दिन वो सुनने में मेरे भी ये आता है कि 40 दिन जहर में वो पड़ी हुई है, वो जहर से बड़ी तलवार से उनको ज़रब मारी गई है। 40 दिन मैं कहता हूँ कि तलवार की धार इतनी तेज़ थी ना कि उसके आगे अगर 10 हमारे तौर पे ना 10 संडे को रख के मारा जाए तो वो तलवार से काट जाए, और जहर 40 दिन तक वो जहर के अंदर रही है, तो सोचिए कि उसका क्या हाल होगा, ठीक है। कहते हैं जैसे हम कूफे गलियों में इब्ने मुलजिम जो था, वो कहते हैं पुराने दौर के जो लोग हैं वो बताते हैं कि भी उसको देखा गया था जहर खरीदते हुए, इब्ने मुलजिम को कूफे की गलियों में फिरता था जहर लेने के लिए, तो फिरता देखा गया था काफ़ी। जी, कूफे का रहने वाला तो जहरी सी बात है, कूफे वाला मतलब उसके कहने का मतलब है कि वो देखा गया था जहर खरीदते हुए। एक और मज़े की बात है, इब्ने मुलजिम कोई काफिर, कोई हिंदू, कोई सिख नहीं था। कौन था? सैयद था, वो भी मुसलमान था, सैयद था वो भी। कहने में सोचने में वो सुनने में याद है सैयद था वो, कहते हैं। ये नहीं मुझे पता कि वो सैयद था, मैंने किताबों में भी पढ़ा है, भी नाम भी पढ़ा उसका, सैयद इब्ने मुलजिम, ठीक है, नाम था उसका। तो सैयद अमीर माविया भी है। हाँ, अमीर माविया भी है, लोगों बड़े बड़े लोग हैं, नाम है सैयद भी। मैंने उनके नाम क्या अभी तक सैयद नहीं पढ़ा, सी बात है। हाँ तो ये बात है, तो जिसकी वजह से मैं इसको सैयद नहीं कह सकता, ऐसा ही है, कभी ऐसा काम नहीं किया, ठीक है। आजकल तो बहुत से लोग आ गए कि हाँ जी मैं सैयद हूँ, मैं सैयद हूँ, मैं सैयद। ये तो बात है कि सैयद कोई नहीं होता, क्योंकि सैयद कभी सैयद को नहीं बताता कि मैं सैयद हूँ, साथ सी बात है। और ना ही सैयद कभी शौक करवाता कि हाँ मैं सैयद हूँ। सैयद एक सिमटा सा रहता है, एक मतलब कि अपने ऊपर शो नहीं करवाता कि हाँ मुझसे अंदर ये है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, ये सब कुछ है। इतने मेरी बात याद रखना। बस आज का दिन यह था कि हाँ मौला अली के बारे में लेके आएंगे कैसे उनको किया गया था। हाँ जी, तो आप भाई बस ऐसे ही था जी, जैसे कि आपने बताया, तो आगे आप हमें बताएंगे क्या हुआ था। हाँ बिल्कुल ऐसे हुआ था कि मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु जब ये कूफों के बारे में गुजारों में गुजरते थे, सब कुछ कहते थे, बोलते हुए जाते थे कि एक कूफी उठो, फजर का नमाज, फजर का टाइम हुआ जाता है, नमाज के लिए उठो, बोलते हुए जाते थे। दरवाज़ा मतलब कि दस्तखत देखते हुए जाते थे जो मोमिन होते थे उस टाइम, ठीक है। तो इस तरह सब कुछ था। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने आखिरी खुतबे में कूफों वालों को ये कहा कि एक कूफों के रहने वालों, मैं तुमसे ऐसे बिछड़ूंगा जैसे कोई मेहमान तुमसे मिलने के लिए आता है, ठीक है। मैं तुमसे ऐसे बिछड़ूंगा, तुमसे कोई मेहमान मिलने के लिए आता है, और तुम्हें मेरी जोनसी है ना, मतलब कि वो उस टाइम उनका सारा मतलब कि वो हुक्मरान थे कि जब मेरी जगह कोई और हुक्मरान आएगा ना, फिर आपको कदर होगी मेरी,
کہ ہاں حضرت علی کی مطلب علی کی نصیحتیں اچھی تھی اور وہ کیسے تھے. ٹھیک ہے, مطلب ان کو پتہ تھا کہ میرے پاس جو سا ہے اس کا دار و مدار اسلام کا تختہ وغیرہ جو سا کلر چاہ رہا ہے, چلے جانا ہے. ان کے پاس تھا جو ان کے پاس دار و مدار جو ان کا تھا, ان کے پاس سے سب کچھ چلے جانا ہے. باقی اللہ پاک خیر رکھے. بتائیں. اور تو یہ سب کچھ تھا. ان کو پتا تھا کہ میں نے شہید ہونا ہونا. دیکھو ان کو پتا تھا کہ میرے بس یہ آخری خطبہ ہے. وہ دیکھیں, وہ تو اللہ کے ولی تھے نا, ان کو تو پتہ تھا کہ بھی 1 منٹ میں کے بعد میرے ساتھ کیا ہونا ہے. صحیح ہے. بے شک وہ اللہ کے شیر خدا تھے. تو پھر آپ کو پتہ ہے اور کہتے ہیں کہ ان کا کوئی مقابلہ کرنے والا نہیں تھا. بے شک آپ کو پتہ ہے کہ شیر خدا کا کوئی مقابلہ کرنے والا ہو سکتا ہے. میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں, جنگ احد, جنگ خیبر, جنگ خندق, آپ کو ہر جگہ علی کا نام ملے گا. ہر جگہ علی کا نام. سب سے آگے جو ان سے تھے وہ علی تھے. علی تھے. ایسی نہیں علی علی کوئی کر رہا تھا. ایسے نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا. یہ ہر کسی کو اوپر نہیں ہوتا. بے شک. اور ہم لوگوں نے مولا علی کا مذاق بنایا ہوا ہے کہ ہاں مولا علی ہمارے دوست ہیں. یار یہ دوست کا مطلب آپ مجھے بولتے ہیں کافی لوگ ایسے. نہیں, آپ مجھے بتائیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ایک دوست ہے کسی کے؟ وہ ہمارے دوست تھے. یار دوست تو نہیں تھے, وہ اللہ کے ولی تھے, پیغمبر تھے ہمارے. ٹھیک ہے, نہیں نا, ان کا مطلب تھا کہ جس کا میں سردار اس کا علی سردار, اس کے پاس اس کا علی سردار. تو پھر کیسے ہو سکتا ہے وہ ہمارے دوست؟ دوست وغیرہ تو نہیں تھے, بس کئی لوگ کہتے ہیں ایسے دوست تھے. مولا علی کے تک رتبے تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا. بے شک ایسا ہی ہے. مولا علی کے رتبے تک کوئی پہنچ سکتا, وہ کیسے دوست ہو سکتے ہیں؟ وہ ہو ہی نہیں سکتے. کئی لوگ کہتے ہیں دوست تھے وہ. کئی لوگوں کا دماغ خراب ہے. ایسا ہی ہے. اور وہ مجھے پتا ہے کئی لوگ ہیں بھی کون. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, وہ کئی لوگ ہیں کہ ان کے صدقے کا کھاتے بھی نہیں ہیں. ایسا ہی ہے. ان کا نام بھی نہیں سنتے. ایسا ہی ہے. منکر جسے ہم کہتے ہیں منافق. یہ وہ لوگ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نماز پیچھے پڑھتے تھے اور ساتھ بغل میں بت لے کے کھڑے ہوتے تھے. جب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی نازل ہوئی تھی کہ تم نے ہاتھ کھول کے نماز پڑھو. ہاتھ کھول کے, تو جب ہاتھ کھول کے انہوں نے نماز پڑھی تو ان کے بغلوں سے بت نیچے گر رہے. ہاں, بت نیچے گر کے ٹوٹ گئے تھے. تب یہ منافقین کا یہ لفظ نکل گیا. ہاں جی. صورت منافقین تب نازل ہوئی. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, ایسا ہی منافقین تب نازل ہوئی تھی. تب وہی نازل ہوئی صورت منافقین کی. تو پھر اس صورت کے اوپر آئے گا کہ منافق کون ہے, کیسے ہیں. یہ صاحب تھا. اور یہ آتے ہیں کہتا مولا علی ہمارے دوست تھے. دوست نہیں تھے, دوست بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. اتنے خبیث انسان ہیں ہوتے ہیں. مولا علی کو انہوں نے کبھی سمجھا ہی نہیں ہے. مولا علی جب شہید ہو جائے تو وہ اپنے پانی کے اندر عکس کو دیکھ کے پتہ کیا کہتے ہیں, اے علی تجھے کوئی بھی نہ سمجھ سکتا. کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا اس کو. مولا علی کے پاس اتنا علم تھا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ آنکھ جھپکے بغیر آپ کو جواب دے سکتے تھے. وہ تو ظاہری بات ہے, کافی سنا میں نے بھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں ان کا گھر اور مولا علی ان کا دروازہ ہے. ہاں جی, بے شک. اور جب تک تم علم کے دروازے کو نہیں پار کر سکو کہ ان کے گھر تک آپ پہنچو گے, مجھے یہ بتا دو. بات وہ آ گئی کہ جس نے اللہ تعالیٰ نے کہا نا, جس نے دوسرے کو نہیں مانا, دوسرا مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس نے تیسرے کو نہیں مانا, تیسرا مطلب حضرت علی. ہاں جی, حضرت علی. علی کو نہیں مانا اس نے نبی کو نہیں مانا, اور جس نے نبی کو نہیں مانا اس نے اللہ کو نہیں مانا. ٹھیک ہے, یہ بات ہوتی ہے. تو زین بھائی میرے کان میں کہہ رہے ہیں میں نے کچھ کہنا ہے. زین بھائی بتائیں کیا کہنا چاہتے ہیں. ہاں جی, زین بھائی کیا کہنا چاہتے ہیں, بتائیں. اب آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں زین بھائی, بتائیں جی. نہیں بتائیں نا جو آپ ان کو کہہ رہے تھے نا. ہاں, زین بھائی کی شکل بتا رہی ہے. زین بھائی کو روزہ لگا ہوا ہے. ہم آپ کو دکھاتے ہیں جو خیبر کے موقع پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو گھر سے بلا کے جو ان کے ہاتھ میں پکڑایا گیا. ٹھیک ہے, جس کے لیے 40 دن جنگ لگی رہی, خیبر نہ کوئی فتح کر سکا. ہر کسی کو آج تھی کہ میرے ہاتھ میں علم آئے گا, میں خیبر فتح کروں گا. اور جب حضرت علی کے ہاتھ میں آیا تو خیبر فتح ہوا. ایک ہاتھ میں علم لیے تھامے کھڑا تھا, جرار غازی علی, سپہ سالار اپنی سلطنت کا, اپنی جو قیادت کے سپہ سالار تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نیزہ باز تھے ان کے سپہ سالار تھے.
جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا خیبر کے موقع میں، ان کی آنکھیں خراب تھیں. جب لباب مبارک لگایا گیا تو ان کی آنکھیں ان کو 2 گنا زیادہ دکھنے لگ گیا. کہتے ہیں جس ٹائم حضرت علی کی آنکھیں خراب تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تھوک مبارک ان کی آنکھوں پہ لباب مبارک ان کے اپنی آنکھوں پہ لگایا تھا تو ان کی آنکھیں کھلی تھی. ہاں لگایا ان کو 2 گنا زیادہ پہلے عام نظر سے نا. ہاں جی ہاں جی اس سے 2 گنا زیادہ نظر آنے لگے. 2 گنا ایسا ہی ہے بے شک. اتنا تھا جب ان کے ہاتھ میں علم تھا انہوں نے نا ان کا وہ ہندوؤں کا آپ نے پتا پنڈت پتہ نہیں کچھ ہاں چلتے آ وہ رہا ایسا ہی ہے وہ چلتا آ رہا ہے ان کا ابھی بھی ہے. جب انہوں نے نا پتھر پہ گھرا نا ایک ہاتھ سے تو زمین میں علم دوس ہو گیا, زمین میں دھس گیا, قائم ہو گیا, پتھر میں قائم ہو گیا. تو وہ آگے تو اس کا وہ کہتا کہ وہ بیشمانی والے پتہ نہیں کیا کہتے یہ ستاروں کی وہ ہے ہلچل, ستارے معلوم ہے تو جس کے پاس نا ہوتا. ہاں جی. پھر انہوں نے دوسرے ہاتھ سے پھر اٹھا, پھر اس کو دوسری جگہ میں انہوں نے کہا نہیں, انہوں نے کہا یہ نام یہ کون ہے, انہوں نے کہا یہ علی ہے. کہتے بس یہی ہے, اب خیبر نہیں بچنے والا. اور خیبر کیسے بچ سکتا جب یہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت علی کو یہ پکڑایا والا. ماشاء اللہ جی, یہ حضرت علی کے پاس تھا یہ علم اس ٹائم, یہ وہ بھی لگا ہوا, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ ادھر کافی لوگوں نے لگایا ہوا. یہ علم تھا جو حضرت علی کے پاس تھا اور غازی عباس علمدار کے پاس بھی تھا یہ علم. ایسے نہیں کہا جاتا مولا میرا بھی کر ہووے اتے علماں دی شان ہووے, میرے دروازے تے لکھیا پنجت ماراں دا نام. یہ شخص یہ تھا علم. آپ کو سیدات سے بلاتے ہیں, یہ ہمارے سیدات ہیں. ہاں جی, انہیں سیدات کہا جاتا ہے. کچھ لوگوں نے ان کو قید کر کے رکھا ہوتا ہے. ہاں بڑے بڑے لوگوں نے وہ دیکھے نا, جس طرح وہ پنجرے لگے ہوئے ہیں گھروں کے باہر, وہ ٹھیک ہے یہ پنجرے لگے ہیں, یہ انہوں نے قید کیا اور یہاں پر یہ آزاد گھوم رہے ہیں, آزاد گھوم رہے ہیں. یہ ہمارے مولا علی غازی علمدار عباس کا علم تھا یہ غازی عباس. اس کے نیچے آ کے مہر بھائی, اس کے نیچے آ کے کافی لوگوں کی منتیں پوری ہوتی ہیں. ہاں جی ایسا ہی ہے, منتیں پوری ہوتی ہیں. اس کے نیچے آ کے ان کے صدقے میں مانگا, ہاں یہ منتیں مانگی مانی ہوئی ہیں, دیکھ رہا ہوں میں, جو ان سے دعائیں مانگی جاتی ہیں. اور یہ ایک ایسی بارگاہ ہے, یہ غازی علمدار عباس کی وہ ایسی بارگاہ ہے کہ جس سے جو مانگا جائے نا وہ پورا ہوتا ہے, وہ پورا ہوتا ہے. وہ پورا, اور مولا دیتے ہیں بے شک, مولا دلوا کے دیتے ہیں. ان کے صدقے میں مانگا جائے تو اللہ تعالیٰ سے وہ کہتے ہیں کہ ہاں اس نے میرے صدقے سے مانگا ہے, یہ دینا ہی دینا ہے, جو کچھ مرضی ہو جائے وہ دلوا کے رہیں گے. کہتے ہیں دیر ہو جاتی ہے پر یہ نہیں ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ آئے نا جو چیز تم نے مانگی. دیر ہے اندھیر نہیں ہے, بے شک ایسی یہ مثال ایسی نہیں بنی. ٹھیک ہے, دیر ہے اندھیر نہیں ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے کاموں میں دیر ہو سکتی ہے, اندھیر نہیں ہو سکتی. اور اللہ تعالیٰ وہی کرتا ہے جو ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے, اچھا ہوتا ہے, ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ کبھی مت سوچنا کہ ہاں یار یہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہماری سن نہیں رہا ہے, یہ سب کچھ. یہ بھائی آج جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا وغیرہ لوگوں کو, اب آگے آ کے آپ لوگ سمجھائیے گا ذرا ان چیزوں. جی مہر بھائی بتائیے گا ذرا. جی واپ بھائی, جیسا کہ آپ نے بتایا کافی حضرت علی کے بارے میں کافی آپ نے ذکر کیا. انشاءاللہ امید ہے کہ لوگوں کو یہ سمجھ آیا ہوگا. تو جو باتیں آپ نے بتائی ہیں سب اچھی باتیں بتائی ہیں انشاءاللہ. باقی میری یہ دعا ہے سب سے کہ بھی ان کے کئی راستے پہ چلیں, اللہ پاک سب کو ہدایت دے. کیونکہ یہاں پہ کئی منکر بھی ہیں, کئی ماننے والے بھی ہیں, کئی نہیں بھی مانتے ان کو, جو نہیں مانتے ان کو وہ ان سے میری گزارش ہے. اچھا ایک بات ہے, منکر آ کے کھا لیتے ہیں ان کا, باہر کے لے لیتے پھر اس کو پکائے. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ بھی کئی لوگ جو مانتے نہیں ہیں نا ان کا وہ بھی کھا بھی لیتے ہیں اور مانتے بھی نہیں ہیں. وہ ہمارے پنجابی زبانوں میں کہتے ہیں کھا لیا تو گالیاں بھی دیتی ہیں, وہ صاحب ہے وہ والا صاحب ہو گیا نا, وہ والا صاحب ہے نا شادی میں آئے, ہاں جی یار کھا کھو لیا صحیح پا لیا, پھر آگے یار نمک بہت تیز یار ہے والا ہمارا وہ صاحب ہے, پنجابیوں کا وہ صاحب ہے نا, کھا لیا تو گالاں بھی دیتی ہیں, تو بھی یہ بھی تو وہ بھی. پر میری سب سے یہی ریکویسٹ ہے بھائیوں سے, دیکھیں جی مولا علی نے, دیکھیں مہر بھائی مولا علی نے پہلے ہی کہا تھا کہ
मुझे कोई नहीं समझ सका। मैं वही बात कर रहा हूँ ना कि वो अल्लाह पाक के बादशाह शेर थे, वो उनको कौन समझ सकता है। हम उनके पैरों की खाक के बराबर भी नहीं हैं। बेशक। कई लोगों को मैंने देखा वो उनको अपने आप को उनके साथ मिलाते हैं, तो बस जबकि तकवा। ये गुनाह है, सख्त गुनाह है। वो मैंने आपको बात की है ना, वो बात कर दी बीच में कि मौला का मतलब दोस्त नहीं है। दोस्त नहीं है, कई लोग उनको दोस्त मानते हैं, कई लोग नहीं है। बस अल्लाह पाक सबको हिदायत दे। मेरी ये सबसे रिक्वेस्ट है कि उनके के मुताबिक चले, ठीक है, 5 टाइम की नमाज़ पढ़ें, अल्लाह की इबादत करें, सब कुछ करें। अच्छा मेहर भाई, सुना है आप इत्तिकाफ में बैठ रहे हैं? मैं बस इंशाल्लाह मौला पंजतन पाक खा रखे तो इत्तिकाफ में बैठना अभी कल से, तो बाकी अब आप लोगों ने संभालना सारा काम, तो देखेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह अब चांद रात को उठेंगे तो कल इंशाल्लाह मेरी पूरी कोशिश है कि बैठ उम्मीद है कि चांद रात को मैं उठाते वक्त आपका व्लॉग बनाया जाए। देख लें जिस तरह आप कहते हैं उस तरह, कैसे हम आपको लेके आते हैं, जैसा आप समझेंगे वैसा कर लेंगे। बाकी तो बस ठीक है, इंशाअल्लाह हम अब लोग लेके आएंगे चांद। कल तो हम होंगे वहाँ से, फिर 21 रमज़ान को आप नहीं होगे, हम आपका जिक्र ज़रूर करेंगे, पर हम आपको बैठाते वक्त व्लॉग बनाएंगे, बैठाते वक्त व्लॉग बनाएंगे कि ये देखें। सबसे रिक्वेस्ट है कि मैं 21 रमज़ान को नहीं होऊंगा, ये हमारे बाप भाई और हमारे जैन भाई होंगे, ये व्लॉग शूट करेंगे 21 रमज़ान का भी, तो इंशाल्लाह फिर हम 29 या 30 को मिलेंगे, या 30 रमज़ान को इंशाल्लाह, जिस टाइम मैं इत्तिकाफ से उठूँगा तो फिर मैं सबसे मिलूँगा इंशाल्लाह। बाकी अब यहाँ से व्लॉग का एंड करते हैं एंड। सब लोगों को मेरा सलाम। मैंने व्लॉग शुरू में सलाम नहीं किया, मैं अभी अस्सलाम वालेकुम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। सब उम्मीद है सब खैरियत से हैं, सब की तबीयत से ठीक है, तो इंशाल्लाह बाकी हमारे साथ जुड़े रहिए, हमें ढेर सारा प्यार दें। मिलते हैं अगले व्लॉग में। हाँ, एक रिक्वेस्ट है, मैं आप सामने नहीं आ सकता क्योंकि मैंने कैमरा पकड़ा, मेरी वॉइस तो आ रही है। एक रिक्वेस्ट है हम हमारे सब व्यूवर से और सब्सक्राइबर से जो हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन सब से कि हमारे प्यारे मेहर भाई और जैन भाई की सिस्टर्स का ऑपरेशन हुआ है, तो ऑपरेशन हुआ नहीं है भाभी, वो होने वाला है, 7 तारीख के बाद होना है। 7 तारीख के बाद उन्होंने डॉक्टर ने बताया। तो बस आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है हमारी उन बहन के लिए दुआ करें, उनको अल्लाह पाक सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, अच्छी ज़िंदगी दे, तो अपने पैरों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। बाकी अब इंशाल्लाह मिलते हैं अगले ब्लॉग। कैमरा मैन अब्दुल वहाब के साथ, वो अपने मुझे कैमरा नहीं पकड़ने आता है, इस वजह से मैं अपनी शक्ल ही दिखा सकता। मेहर अली और जैन भाई, अल्लाह हाफिज़। हमें ढेर सारा प्यार दे, बहुत